سورہ الملک میں وہ اپنی رحمت کی مثال دیتا ہے فضاؤں میں پرواز کرنے والے پرندوں کے حوالے سے، کہ کبھی آپ نے پرندوں کو دیکھا ہے وہ کیسے پر پھیلاتے ہیں اور پر سکیڑتے ہیں، رحمان کے سوا کوئی نہیں جو انہیں تھام کے رکھتا ہو، تو انسان کو یقین آتا ہے نا کہ فضا میں ہم تو ایک لمحے کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے، آپ فضا میں پرواز کر سکتے ہیں ہلکے سہی، لیکن ان کو اڑانے کے لیے چلیں پر پھیلائیں تو پھیلے ہوئے پروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اڑنا ممکن ہو جاتا ہے نا، پھر جب وہ سکیڑ لیتے ہیں تو ٹھا کر کے زمین پہ تھوڑی گرتے ہیں۔ اسلام ہمیں یہ بتاتا ہے رحمان کے سوا کوئی نہیں جو اسے تھام لیتا ہو، کیونکہ رحمان نے اسے بنایا، اس کی تخلیق اس انداز میں کی ہے، اس کے لیے سبب پیدا کیا ہے، تو وہ رحمان ہے جو تھامتا ہے۔ تو آپ نے کیا سوچنا ہے، آپ اپنی سوچ کے ساتھ جب ٹریول کرو گے تو کیسے کرو گے؟ جو رب فضا میں پرواز کرنے والے پرندوں کو تھام کے رکھتا ہے وہ مجھے بھی مصیبت کے حالات میں لڑکھڑانے سے بچا لے گا، وہ میرے قدم بھی جما دے گا انشاءاللہ۔ تو آپ خالی خالی ذہن ہو کے نہ سوچا کریں، سوچ کے لیے ہمیشہ آپ کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے نا جس پر آپ غور و فکر کریں، تو وہ مناظر ہیں جو آیات میں ہیں، وہ مناظر ہیں جو کائنات میں ہیں، اور اللہ پاک نے انہیں آیات میں بتایا، ان مناظر پر غور و فکر کریں عین موقع پہ۔ جیسے آپ یہ سوچتے ہیں کہ اب میرے بس میں ہی نہیں ہے، اس چیز کو میں سمجھ جاؤں، تو یہ کیا اسی طرح کا سکڑنا نہیں ہے جیسے پرندے اپنے پروں کو سکیڑ لیتے ہیں؟ تو جب پر سکڑ جاتے ہیں تو نیچے گرنے کے امکانات پیدا ہو جاتے ہیں۔ ایسی کیفیت میں آپ رحمان کی رحمت کو آواز دے کر دیکھیں اور ذہن میں اس پرندے کو لے کر آئیں اور اس پرندے کی بات اپنے رب کے سامنے رکھیں، اسی چیز کو دہرا دیں، آپ فیل کریں گے آپ کے اندر انرجی آ رہی ہے۔ پھر کیسے اپنے آپ کو سیدھا کریں گے؟ تو یہ اللہ کی رحمت ہے جو آپ کو ہر میدان میں کامیاب کروائے گی، ہر جگہ جو آپ کو چاہیے اس کی رحمت سے امید باندھیں، جس سے نجات چاہیے، جو چیز اپنی زندگی میں لانا چاہتے ہیں، جن جن کاموں کو کرنا چاہتے ہیں، اس سفر کے لیے رغبت دلانی ہے کہ چلو وہاں سے رحمت ملے گی، چلو اس کی رحمت کو آواز دے کے آئیں، اس کو پکاریں۔ تو یہ اللہ کی رحمت ہے جو آپ کو ہر میدان میں کامیاب کروائے گی۔